बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सेनेट से आईनी तरमीम के जो तमाम शिकें हैं वो 2/3 अक्सरियत के साथ मंजूर हो गई और 2/3 अक्सरियत से इस तरीके से मंजूर हुई कि उसमें अख्तर मैंगल की जमात के जो 2 वोट हैं वो तोड़े गए। तो इस तरीके से एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर अमली तौर पे 2 जो चीफ जस्टिस हैं वो अपॉइंट कर दिए गए हैं। अब इस हवाले से जो अख्तर मैंगल साहब हैं उन्होंने आज बिलावल जरदारी को जैसे याद किया, वो भी एक तारीख का हिस्सा है। उनके नाना ने जो उनके वालिद की हुकूमत को ख़त्म किया था, आज उसी तरीके से उन्होंने याद किया और कहा कि बिलावल जरदारी ने अपने नाना के नक्शे कदम पे चल के आज एक बार फिर बलूचिस्तान के लोगों के सीने में खंजर घोंपा है। लेकिन ये सिर्फ बलूचिस्तान के लोगों में नहीं, अगर कहा जाए पाकिस्तान के आइन के अंदर घोंपा गया तो ये कहना हरगिज भी गलत नहीं होगा। अब ये आईनी तरमीम तो कर ली गई है और इस आईनी तरमीम के तहत चीफ जस्टिस की तैनाती होनी है और उसके लिए एक जो पार्लिमानी कमेटी बनाई जाएगी उसने एक चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 3 दिन पहले उसका नोटिफिकेशन निकालना है, कम से कम 3 दिन पहले। अब ये मामला, इसका मतलब है मौजूदा चीफ जस्टिस 25 तारीख को रिटायर हो रहे हैं और 22 तारीख तक आपने जो है इस मामले को टेकअप करना है। तो आपके पास टोटल तकरीबन 48 घंटे भी नहीं बनते। तो पहला नतीजा क्या है? पहला नतीजा यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह का जादू भरपूर है और आपके गले की वो हड्डी बने हुए। कैसे? आपने आईनी तरमीम कर ली, सब कुछ कर लिया, फड्डा फिर पड़ गया है। फड्डा कैसे पड़ गया? फड्डा उन 8 जजेस के फैसले की बुनियाद के ऊपर ही पड़ा है। मिसाल के तौर के ऊपर अगर आपने उन 3 सीनियर जजेस में से भी नामजदगी करनी है तो इसका मतलब क्या है? कौमी असम्बली से 8 और आपने जो सेनेट से 4 मेंबरान की नुमाइंदगी करनी है और इसका मतलब यह है कि तमाम जमातों को उसमें नुमाइंदगी मिलनी है। और तमाम जमातों का मतलब यह है कि मुतनासिब नुमाइंदगी। मुतनासिब नुमाइंदगी से मुराद यह है कि आपकी सीटों की बुनियाद के ऊपर, जिसको प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन हम कहते हैं। अगर तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस सीटें दे दी जाए तो तहरीक इंसाफ की सूरत हाल तब्दील हो जाती है। अगर तहरीक इंसाफ की मखसूस सीटें जो है वो हुक्मरान इत्तेहाद को दे दी जाए तो उनकी उसमें इक्वेशन चेंज हो जाती है। तो इसका मतलब यह है कि अब वो जो चीफ जस्टिस की तैनाती होनी है वो 12 में से 2/3 अक्सरियत के साथ होनी है। यानी आप यूं समझिए कि आपको उसमें जो नंबर चाहिए वो 9 का चाहिए। आपको कम से कम 12 में से 9 लोग जिस बंदे के ऊपर मुत्तफिक हो गए वो चीफ जस्टिस बनेगा। अब उसमें वो जो 9 की नुमाइंदगी है उसके ऊपर सवाल है। तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि आपने अब कौमी असम्बली का मामला इस वक्त चल रहा है। इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर भी सूरत हाल यह है कि नवाज शरीफ लाहौर से पहुंचे हैं और शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया, हमजा शहबाज उनके साथ थे और मौलाना साहब जो हैं वो भी कौमी असम्बली में पहुंच गए हैं। और इस वक्त हुकूमत के पास जो नंबर है वो JUI की हिमायत के बावजूद 4 से 5 वोट जो हैं वो कम पड़ गए हैं। जिस वक्त तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तक कौमी असम्बली का इजलास शुरू नहीं हुआ। तो अब बताया यह है कि जो तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान हैं उनको कौमी असम्बली पहुंचा दिया गया है VIP रास्ते से और जो हुकूमती मेंबरान हैं उनको भी कहा गया है कि जितनी जल्दी हो सके आप वहां पे पहुंच जाएं ताकि इस इजलास को शुरू किया जा सके। तो अब एक जानिब आपकी ये वाला मसला है कि चीफ जस्टिस की तैनाती का, दूसरी जानिब जो वकला है जिसमें हामिद खान निकले बहुत गुस्से में दिखाई दे रहे थे और उनके मुताबिक ये जो पाकिस्तान के आइन का बुनियादी ढांचा है ये तरमीम उसके खिलाफ है और उनके मुताबिक वो वकला तहरीक चलाएंगे और ये आईनी तरमीम नहीं मानेंगे। उन्होंने बाकायदा ईंट से ईंट बजाने के हवाले से बातें की है। अब फैसल बावडा जैसे लोग जो हैं वो और तरह की वो और इश्तियाल अंगेजी पैदा कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी हमने तो डिगी खोले बगैर ही तरमीम कर ली है, वरना अभी डिगी में काफी सारे बंदे हैं। और फिर वो वहां पे केक काटते हुए दिखाई दिए और केक काटने के अलावा उन्होंने जिस किस्म के इशारे किए हैं लोग उसके ऊपर भी अच्छे खासे नाराज हैं। तो अब आपके पास जो टाइम है वो बहुत कम है। केक शिक आपने काट लिए लेकिन आपने 22 तारीख तक इसका नोटिफिकेशन 12 बजे तक करना है। तो उस नोटिफिकेशन से पहले वाली जो सूरत हाल है उसमें अब आप क्या करेंगे, कैसे करेंगे? इसमें एक दिलचस्प पहलू क्या है। आज जैसे ही मौलाना साहब पहुंचे तो वहां पे साले जाफर जो हैं उन्होंने उनसे सवाल किया और जरा सवाल इस किस्म का था कि मौलाना साहब भी बुरा मान गए। साले जाफर ने सवाल ये किया कि आपको इमरान खान की खुशामद करके कैसा लगा?
تو مول صاحب اچھے خاصے، حالانکہ وہ اس مزاج کے آدمی نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ ایسا سوال کیوں کر رہے ہیں، آپ انسلٹ نہ کریں. جس کے بعد جو دیگر صحافی تھے انہوں نے بھی صالح ظافر کو ذرا وہ کنفرنٹ کیا اور کہا کہ ابھی سوال کرنے دیں اور اس کے بعد اپنا بغض نکالیے گا. پھر صحافیوں نے مختلف سوال کیے ان سے کہ کیا آپ نے منصور علی شاہ کو مائنس کر دیا ہے؟ تو مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم نے شخصیات کی جنگ نہیں لڑی، ہم نے اصولی جنگ لڑی ہے. پھر جب باقی ساری باتیں ہوئیں تو پھر مولانا صاحب نے کہا کہ آپ جو ہے وہ ججز کو وہ متنازع نہ کریں. لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک جانب تو یہ کہہ رہی ہے، جس طرح حامد خان نے کہا کہ وکلا تحریک چلائیں گے، تو بیرسٹر گوہر جو ہے انہوں نے کہا کہ دیکھیے ہمیں پوری امید ہے سپریم کورٹ سے اور دیگر عدالتوں سے کہ وہ اس ترمیم کو ختم کر دیں گے، کیونکہ جو ٹرائیکاٹمی پاور ہے یہ اس کے خلاف ہے، جو سپریم کورٹ کا بنیادی جو پاکستان کے آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہے اس کے خلاف ہے. آپ نے بنیادی طور پہ اس پورے کے پورے معاملے کو اس کے ماتحت کر دیا حکومت کے، جس کو کوئی بھی قبول نہیں کرے گا. اب اس بارے میں تحریک انصاف والوں کو بلایا ہے مولانا صاحب نے. اس ملاقات سے پہلے جو اپوزیشن لیڈر کا چیمبر ہے اس میں ایک بڑی بیٹھک ہوئی ہے جہاں پہ تحریک انصاف والے بیٹھے ہوئے تھے، اختر مینگل صاحب بیٹھے ہوئے تھے، محمود خان اچکزئی بیٹھے ہوئے تھے، اور اس بیٹھک کے فوراً بعد جو ہے مولانا نے ان کو پیغام دیا ہے ملاقات کے لیے. تو یہ سب لوگ جو ہیں وہ مولانا کے ساتھ پہنچے ہیں. اسی دوران جب یہ سارے ان کے جو منحرف ارکان ہیں وہ بھی وہاں پہ پہنچائے گئے ہیں. تو اب اس دوران جو مولانا صاحب ہیں ان کو کیوں بلایا گیا، اس حوالے سے سلمان اکرم جو راجہ ہیں انہوں نے اس بارے میں بتایا ہے کہ انہوں نے کیوں کہا ہے. ان سے جب یہ پوچھا گیا ARY کے اوپر کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ کا وفد مولانا سے اب ملاقات کرے، اس کے کیا مقاصد ہے؟ جب سینٹ کے اندر یہ ترمیم پاس ہو گئی ہے تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ مولانا کے قومی اسمبلی میں 8 ووٹ ہیں، اگر اب بھی وہ ووٹ نہ کریں تو آئینی ترمیم رک سکتی ہے. اب میں آپ کو آئینی ترمیم کے حوالے سے بتا دیتا ہوں، جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ قومی اسمبلی کا اجلاس شروع نہیں ہوا. اب جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو قومی اسمبلی کا اجلاس اس لمحے شروع ہو گیا ہے، اور قومی اسمبلی میں بیرسٹر گوہر جو ہیں انہوں نے کہا کہ ہم بائیکاٹ نہیں کریں گے، ہم ایوان میں جائیں گے اور ہم ایوان میں جا کے اس کی مخالفت کریں گے. 6 لوگ اکٹھے آئے جس کے اندر بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ موجود تھے، علی محمد خان ہیں، اسد کیسر ہیں، شیر افضل مروت ہیں، عمر ایوب خان ہیں، صاحبزادہ حامد رضا ہیں اور عمیر نیازی ہیں. یہ اسمبلی ہال کے اندر داخل ہو گئے ہیں اور یہ مولانا فضل الرحمان کے پاس عمر ایوب اور دیگر بیرسٹر گوہر جو پہنچے ان کا مقصد یہ ہے کہ مولانا صاحب اگر ابھی بھی ووٹ نہ کریں تو یہ معاملہ رک سکتا ہے. لیکن میرے خیال سے اب معاملہ رکنے سے بات تھوڑی آگے چلی گئی ہے. اس کے اوپر جو رد عمل دیا جماعت اسلامی کے امیر جو ہیں حافظ نعیم الرحمان صاحب، ان کا کیا اس سینٹ میں جو PDM جماعتیں ہیں ان کے اتحاد نے کالے ناک کریں بلکہ پاکستان کی عدلیہ کے دانت نکال دیے ہیں. اب یہ جو تھوڑا عرصہ پہلے ہم نے دیکھا کہ ججز نے جو خط لکھا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے، چونکہ اب یہ لگ رہا تھا کسی کو کہ پاکستان کی عدلیہ ذرا آنکھیں نکال رہی ہے اور پاکستان کی عدلیہ طاقتور حلقوں کی B ٹیم کے طور پہ پاکستان میں کام کرتی رہی ہے. ہم نے دیکھا کہ جب آپ کہتے ہیں کہ وزرائے اعظم کو جی عدلیہ نکالتی رہی ہے، کیا وزرائے اعظم کو عدلیہ جو ہے وہ خود نکالتی رہی ہے یا کسی کے اشاروں کے اوپر نکالتی رہی ہے؟ وہ جس کے اشاروں کے اوپر نکالتی رہی ہے اس کی جانب تو آپ کرنے کی ہمت نہیں کرتے. تو یہ سب جو اس وقت آپ کر رہے ہیں اس میں سے پاکستان کی بہتری یا سسٹم کی بہتری کا تو کوئی آثار ابھی دکھائی نہیں دے رہے. اب اگر میں نے پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ اگر پاکستان کی سپریم کورٹ کے ججز کو نوکری پیاری ہے اور وہ ساری سچویشن کو انجوائے کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہونے دیں، تو پھر میرا نہیں خیال کہ کسی کو آواز بلند کرنی چاہیے. اب حامد خان صاحب کہہ رہے ہیں، اب عمران خان کو پتہ چلے گا، عمران خان بھی یہی کہیں گے، تحریک چلائیں، سول سوسائٹی بھی کہے گی. کیونکہ دیکھیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو مرضی کرتے رہیں، آپ ڈنڈے کے زور کے اوپر کہیں کہ ہم یہ بھی اپنی مرضی چلائیں گے وہ بھی چلائیں گے. ٹھیک ہے، آپ کو آئین سازی کا حق ہے، وہی آئین جو ہے وہ سپریم کورٹ کو بھی اختیارات دیتا ہے، وہ باقی لوگوں کو بھی اختیارات دیتا ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا. اور پھر ایک ایسی پارلیمنٹ جس کے وجود کے اوپر خود سوالیہ نشان ہو. آج بہت سارے لوگوں نے ٹویٹس کیے کہ فارم 47 کا آج مسئلہ حل ہو گیا. یہ بات درست ہے. یہ جو ساری کی سارا ارینجمنٹ کیا گیا ہے یہ اسی خدشے، اسی ڈر کی بنیاد کے اوپر ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ جو 8 ججز ہیں وہ سپریم کورٹ کے اندر پرابلم ہو. اب آپ نے جو پریزائڈنگ جج لگانا ہے اس میں کوئی کس کو شامل کریں گے؟ اب اس میں نعیم اختر افغان صاحب کو شامل کر لیں، اس میں امین الدین خان صاحب کو شامل کر لیں، مندوخیل کو شامل کر لیں، جس کو مرضی شامل کر لیں. پہلے بھی تو آپ کے پاس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تھے نا، جو آپ کہتے تھے قاضی صاحب آئیں گے تو انصاف ملے گا. اس سے کیا آپ کو حاصل ہوا؟ کیا رزلٹ ملا؟ تو یہ بھی صورتحال اسی طرح کی ہمیں بدلی، بحران کو حل نہیں کری، بحران کو مزید پیدا کر رہی ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.